अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जिस तरह आपको पता है कि पंजाब और KPK की असम्बली जो है वो तोड़ दी गई है, और इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला पंजाब में निगरान वज़ीर आला का है, जिसके लिए हुकूमत और अपोजिशन जो है वो मुतफिक नहीं हो रही, जिसमें चौधरी परवेज़ लाई और जो उस वक़्त के अपोजिशन लीडर थे हमजा शहबाज, उनके दरमियान कुछ नामों पर इत्फाक नहीं हो सका। इसलिए वो अब पार्लिमानी कमेटी के पास जा चुकी है वो फाइल। अब देखते हैं कि कौन निगरान वज़ीर आला बनता है। इसी तरह आपने देखा कि इमरान खान साहब ने कहा कि मैं जो है वो वापस असम्बली में जाऊंगा। दूसरे दिन स्पीकर ने 35 मेंबरान कौमी असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए, आज और 35 के मंजूर कर लिए। सूरत हाल जो है वो यकलख्त पाकिस्तान की फिर चेंज हो गई है। इसी तरह कल और मेरे ख्याल में आज जो है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की तबाही के ज़िम्मेदार जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और साकिब निसार और इमरान खान थे। इस हवाले से मेरे साथ आज एक बार फिर मारूफ तज्ज़िया निगार इस्लामाबाद से जनाब उमर फ़ारूक साहब मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि इस मौजूदा सूरत हाल के हवाले से वो क्या कहते हैं। जी उमर फ़ारूक साहब, हस्ब साबिक बहुत शुक्रिया, आपने अपना टाइम दिया। ये बताएं कि पंजाब की जो सूरत हाल है इस पर आप क्या कहेंगे, क्योंकि जो निगरान वज़ीर आला है उसके नाम पर इत्फाक नहीं हो रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम आसिफ साहब। अच्छा, असल साहब मसला ये है कि ये सबको पता था कि जो निगरान वज़ाराए आला का जो इस पे इत्तेफाक है ये नामुमकिन है क्योंकि हम सियासत को उस नहज पे ले जा चुके हैं जहां एक दूसरे को जो बर्दाश्त करना या एक दूसरे की राय का एहतराम करना या एक दूसरे की आवाज को सुनना ये अब नामुमकिन हो गया है। और ये गुज़िश्ता चंद सालों की जो सियासत, खास करके मैं इसको मोरद इल्जाम ठहराऊंगा इसको इमरान खान साहब को, क्योंकि उन्होंने जिस तर्ज की सियासत की है, इस तर्ज की सियासत इससे पहले माजी में नहीं थी। माजी में आपने देखा कि कई मरतबा ये मरहला जो निगरान नामों पे आया, या चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नामजदगी हो, या आर्मी चीफ का तकर्रर हो, या चीफ जस्टिस का कोई इश्यूज हो, या कोई और तकर्रियां हो, तो उसमें अपोजिशन ने हुकूमत के साथ ताउन किया और हुकूमत ने भी अपोजिशन का कोई एहतराम किया राय का। तो लेकिन ये चंद सालों की जो सियासत खान साहब ने की और जिस सियासत की बुनियाद उन्होंने रखी थी, दुश्मनी की सियासत और मुनाफरत की सियासत इसको आप कहें, इस सियासत का ये नतीजा है कि आज हम एक आईनी जो मरहला है उसमें भी इख्तिलाफात का शिकार हैं और किसी एक नाम पे इत्तेफाक नहीं हो रहा। और ये जो आप ने फरमाया कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और वज़ीर आला ने इस पर मशावरत करनी थी, उन्होंने मशावरत हुई नहीं, बस दोनों जो थे रहनुमा थे उन्होंने अपने अपने नाम दे दिए, उसके बाद कोई मशावरत तो नहीं हुई। और देखें आइन में तो कहा गया है कि दोनों मशावरत करेंगे, उसमें तो ये नहीं कहा कि एक अपनी चिट्ठी लिख देगा और दूसरा वापसी चिट्ठी लिख देगा। तो ये एक मतलब हमारा अलमिया है हमारी सियासत का, और इस पे हम क्या कहेंगे। उमर फारूक साहब मैं आपकी बात काटते हुए कहूँगा, क्या पाकिस्तान की सियासत इस वक्त दुश्मनी में तब्दील नहीं हो चुकी कि लीडरान एक दूसरे के जाती दुश्मन बन चुके हैं, कोई बैठने के लिए तैयार नहीं है, कोई मुल्क के लिए बात करने के लिए तैयार नहीं है। ये बड़ा ये हमारे मुल्क का इस वक्त जो, अगर हम जो लोग कह रहे हैं ना कि माशी बुरान है, सियासी बुरान है, बिजली गैस का बुरान है, महंगाई का बुरान है, ये सारे बुरान अपनी जगह, लेकिन जो सबसे बड़ा जो इस वक्त बुरान है वो ये अखलाकी बुरान है हमारा। और हमारी अखलाकियात इस वक्त तबाह हो चुकी हैं और हम इसके अपने जो पता नहीं खमियाजा जो है वो कितनी नस्लें बर्दाश्त करेंगी। और ये जो मुनाफरत की सियासत है और ये जो एक दूसरे को बर्दाश्त न करने की सियासत है, इसको आप ये कहेंगे सियासी इंतहा पसंदी या सियासी दहशतगर्दी भी आप कहें, वो कोई मतलब ऐसा लफ्ज नहीं है कि वो इधर फिट ना आए। और ये आप देखें ना, आप सबको पता है कि आइन में लिखा है कि निगरान वज़ीर आला के तकर्रुर पे मशावरत करेंगे वज़ीर आला और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ। कौन सी मशावरत हुई यहाँ पे, और कौन से वो मिलके बैठे, कौन वो नाम लेके गया या नहीं, और बातचीत हुई, कोई फोन पे ही हुई, कुछ भी नहीं हुआ ऐसा। और अब पार्लिमानी कमेटी बनी और मेरे ज़राए में यकीन है कि पार्लिमानी कमेटी का भी किसी नाम पे इत्तेफाक नहीं हो सका है। और कल मेरे ख्याल में तो फिर ये कौन करेगा, इलेक्शन कमीशन करेगा, कौन करेगा इसका
الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا اور اس میں بھی اب ایک اور المیہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کے پاس نام جائیں گے، یہ جو 4 نام ہیں اس میں سے وہ ایک نام پہ جو ہے نا نام اعلان کر دیں گے. اس پہ دیکھیں کہ پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ پرویز الہی نے کہا ہے کہ جی ہم یہ قبول نہیں کریں گے جو الیکشن کمیشن نام کا اعلان کرے گا. اب اگر آئینی طور پہ یہ اختیار آپ کے پاس تھا، سب سے پہلے آپ دونوں نے نہیں کیا، پھر آپ کی پارلیمانی کمیٹیوں نے نہیں کیا، اور اس کے بعد آخری اختیار تو الیکشن کمیشن آئین دے رہا ہے اس کو اختیار، اور اس کا نام آپ قبول نہیں کریں گے تو پھر کیا کریں گے یار؟ آپ مجھے یہ بتائیں، پھر کون سی مخلوق آئے گی کہ وہ جو نامزد کرے گی؟ تو پھر سیدھا سیدھا کہیں گے نا کہ آپ میرا بندہ قبول کر لیں، مجھے دوسرا قبول نہیں ہے. اور الیکشن کمیشن کا جو اختیار ہے وہ تو آئین نے دیا ہے اور آپ کی پارلیمنٹ نے دیا ہے. صحیح بات ہے. اور اب میں جو آپ کو بات کرنے لگا تھا کہ پارلیمانی کمیٹی کو ویسے اتفاق ہو جانا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ بھی نہیں ہو سکا. ٹھیک. 2 نام جو فیوریٹ نظر آ رہے ہیں مجھے، دیکھیں 2 نام اب رہ گئے ہیں جو چودھری پرویز الہی نے نام دیے تھے یا عمران خان کی مشاورت سے. اس میں ایک آخر سکھیرا صاحب کا، اور انہوں نے پھر بعد میں دوسرا نام وہ چیمہ صاحب ہے، کوئی نوید اکرم چیمہ صاحب، وہ نام فائنل کیے. اور ادھر سے وہی 2 نام ہے محسن نقوی صاحب اور نقوی صاحب. آخر چیمہ. تو میرے خیال میں جو سکھیرا صاحب کا نام اور محسن نقوی صاحب کا نام زیادہ اس کی بازگشت آ رہی ہے. اور اس کے بعد جو دوسرے 2 نام ہیں ظاہر وہ تھوڑے غیر معروف ہیں. آخر چیمہ پہ تو کسی صورت پہ فرض کریں کہ اگر پارلیمانی پارٹی فیصلہ نہیں کر سکتی تو پھر الیکشن کمیشن انہی ناموں سے فیصلہ کرے گا یا کوئی اس کے علاوہ بھی وہ کر سکتے ہیں؟ نہیں، وہ انہی ناموں سے اس نے اعلان کرنا ہے. وہ ایک نام جی انہی ناموں سے ایک نام چوز کریں گے اور اس کا وہ اعلان کر دیں گے. اور اس پہ وہ الیکشن کمیشن میں چیف الیکشن کمیشن اپنے جو ممبران ہیں ان سے شاید مشاورت کریں گے. خان صاحب نے کہا پہلے کہ میں قومی اسمبلی میں نہیں جاؤں گا، اگر میں جاؤں تو میں سمجھ لیں یہ ہوگا وہ ہوگا. انہوں نے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اسمبلی میں جاؤں گا. جب دوسری طرف پی ڈی ایم کو پتہ چلا کہ وہ اسمبلی میں آ رہے ہیں تو انہوں نے کل سے جو ہے وہ استعفوں کی بھرمار کر دیا. انہوں نے اب دوبارہ جو پی ٹی آئی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں جو ہمارے استعفے منظور نہ کیے جائیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ دیکھیں یہ وہ ہو رہا ہے جو خان صاحب جو روز بوتے ہیں روز کاٹتے ہیں. اب دوسرا لفظ تو بڑا سخت ہے وہ جو لوگ لکھتے ہیں، میں کیا کہوں کہ وہ جیسے کہا کہتے ہیں لوگ کہ بس کیا اس کو رہنا ہی دے. تو خان صاحب کا کوئی ایک موقف نہیں ہے، وہ کوئی نظریاتی سیاست نہیں کر رہے جس کو آپ کہیں نا کہ وہ نظریاتی سیاست کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. خان صاحب کو فضاتی سیاست سارے صورتحال کے باوجود جو عوام ہے ان کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ کیا وجہ ہے کہ وہ کیوں نہیں سمجھ رہے کہ دیکھ رہے ہیں ایک طرف عمران خان صاحب فول پر فول کر رہے ہیں، جو کام نہیں کرنے کے وہ بھی کر دیتے ہیں، لیکن جو عوام ہے وہ سٹل ان کے ساتھ ڈٹی ہوئی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ ایک آدمی، اس کو آسان مثال تو یہ ہے کہ ایک آدمی وہ اچھے خواب میں اگر نیند میں اچھے خواب دیکھے تو وہ کہتا ہے کہ یار میں دیکھتا ہی رہوں تو زیادہ اچھا ہے. تو وہ جو اچھے خواب ہیں، یا کوئی جال میں کوئی مچھلی پھنس جائے تو وہ پھر پھنسی رہتی ہے جب تک اس کو آزاد نہ کیا جائے، نہ کرے نا مالک. تو یہ ایک خان صاحب کے بیانیے کا جو جال ہے اس کے شکار ہیں عوام، اور وہ ایک پروپیگنڈا کا شکار ہیں لوگ، خاص کر کے سوشل میڈیا اور جو دوسرے ایپس کے ذریعے سے لوگوں کو جکڑا گیا ہے. آپ حیران ہوں گے کہ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کہ اس لیڈر نے اپنی بات سے انحراف کیا ہے اور اس کو لیڈر کی بات ہی نہیں سنتے تھے. لیکن اب خان صاحب کا روز بیانیہ تبدیل ہوتا ہے، روز وہ اپنی بات سے منحرف ہوتے ہیں، روز وہ پچھلی بات کو وہ مسترد کر کے اس بات سے وہی کام کرتے ہیں. وہ کبھی کہتے ہیں ایک بات نہیں جاؤں گا. عمر فاروق صاحب، جس طرح خان صاحب کا میں تو ویسے بات کر رہا تھا، لیکن آپ نے دیکھا کہ کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں پی ٹی آئی جو ہے وہ 3رے نمبر پر آئی ہے. اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا وہ مرال نہیں رہا جو آج سے 3-4 مہینے یا 6 مہینے پہلے تھا. جس طرح عمران خان صاحب کے جو سپورٹر تھے، حالانکہ وہاں پر ایم کیو ایم نے بھی بائیکاٹ کیا لیکن پھر بھی ان کو ووٹ نہیں پڑا. اس کی وجہ کیا ہے؟ جی یہ خان صاحب جلد بازی اسی لیے چاہ رہے تھے نا کہ وہ فوری الیکشن کیوں کر رہے تھے. وہ چاہ رہے تھے ستمبر میں ہو جائے، اکتوبر میں ہو جائے، نومبر میں ہو جائے، جنوری میں ہو جائے، مارچ میں ہو جائے. خان صاحب کو پتا ہے کہ وہ جو بیانیہ انہوں نے جھوٹ پہ مبنی جو بھی بیانیہ گھڑا ہے
اس کی ایک مدت ہے، اس کا ایک وقت ہے، اس کے بعد اس بیانیے نے ختم ہو جانا ہے. اب خان صاحب کو پتا ہے کہ وہ جو 3-4 بیانیے انہوں نے دیے تھے وہ ختم ہو چکے ہیں. اب انہیں آگے اگر الیکشن 3-4 ماہ آگے جاتا ہے تو انہیں ایک نیا بیانیہ گھڑنا پڑے گا، اور وہ اس کے لیے پلان کیا کر رہے ہیں وہ اب دیکھنا پڑے گا. کیونکہ جب تک وہ پرانے بیانیے تھے وہ اب ختم ہوئے ہیں، تو نئے بیانیے کی ان کے پاس کوئی مواد ہو، کوئی چیز ہو جس کی وجہ سے وہ عوام کو اپنے شہر میں پھر جکڑ سکیں. کراچی کے جو الیکشن تھے آپ دیکھیں، کراچی کی 14 سیٹیں جو قومی اسمبلی کی وہ عمران خان کو جھولی میں ڈال کے دی گئی تھی. ایون کہ شہباز شریف جو اس وقت وزیر اعظم ہے وہ کے مقابلے میں الیکشن ہار گئے. تو مطلب اتنی مضبوط تھی پی ٹی آئی، اور ان کی جو 14 سیٹیں تھیں وہ ایم این اے وہاں موجود ہیں، اور اس کے باوجود جو بلدیاتی الیکشن ہے اس میں کارکردگی کچھ جماعت اسلامی سے بھی نیچے آئے. تو یہ بڑا ہی الارمنگ ہے. اور یہ بھی بڑی زبردست اس میں آپ دیکھیں کہ یہ شہری حلقہ ہے سارا، اور شہری بھی وہ حلقہ ہے جو کیا کہتے ہیں پاکستان کا ایک چہرہ ہے، اور وہ کراچی وہ جو جس کو روشنیوں کا شہر کہتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو زیادہ پڑھا لکھا اور زیادہ باشعور سمجھا جاتا ہے. تو اس طبقے نے اگر پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیا، تو عمران خان کو ووٹ نہیں دیا، تو یوں سمجھ لیں کہ اگلے 3-4 ماہ خان صاحب اسی طرح گزرے تو یہ پوزیشن اس سے بھی زیادہ کمزور ہوگی. اور اسی لیے خان صاحب زور لگا رہے ہیں کہ قبل وقت الیکشن ہو جائیں اور فوری الیکشن ہو جائیں. چلو دیکھتے ہیں پنجاب میں آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کتنی سیٹیں لے پاتی ہے اور کون سی جماعت ان کا مقابلہ کرتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آج ایک ابھی میں خبر دیکھ رہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب بھی لندن سے بول پڑے. انہوں نے کہا جی کہ ملکی تباہی کے ذمہ دار جو ہیں وہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید اور چیف جسٹس ثاقب نثار اور عمران خان ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ بیان میں سن تو نہیں سکا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کا پرانا بیانیہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو انہوں نے اس بیانیے کو اگرچہ ایک وقت تک چلایا بھی تھا، اور سب سے پہلے انہوں نے گجرانوالہ کے جو پی ڈی ایم کا جلسہ تھا اس میں نام لیے تھے، اور ایک بھونچال آ گیا تھا جس کے بعد ان کی تقاریر پہ پابندی لگا دی گئی تھی. تو یہ بیانیہ پھر وہ چلتا رہا ان کا، لیکن پھر انہوں نے اس بیانیے کو سے یہ نہیں کیا تھا کہ منحرف ہو گئے تھے یا اس بیانیے کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا. البتہ اس بیانیے کو انہوں نے ایک سائڈ پہ رکھ دیا تھا اور انہوں نے خاموشی اختیار کر لی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ شہباز شریف صاحب چونکہ یہاں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور باقی جماعتوں کے ساتھ اپنے معاملات کر رہے تھے، اس وجہ سے میاں نواز شریف نے اس بیانیے میں سے پہلوتائی نہیں اختیار کی، خاموشی اختیار کر لی تھی. تو اب میرے خیال میں وہ ظاہر سی بات ہے واپس ملک آنا چاہ رہے ہیں، اور جو ہی نگران حکومت وہ قائم ہوگی پنجاب میں تو اس کے بعد یہ کوئی تاریخیں میرے حال میں آ جائیں گی سامنے. کل شیخ رشید صاحب نے بھی مانچسٹر میں پریس کانفرنس میں کہا، اور میڈیا پر بھی یہ خبریں چل رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر جو ہے وہ ایک بڑی پھوٹ پڑ چکی ہے. جس طرح کے خبریں چل رہی ہیں کہ شاہد خاقان عباسی جو سابق وزیر اعظم ہے اور مفتہ اسماعیل جو ہے وہ ایک نئی جماعت بنانے جا رہے ہیں. حالانکہ کل انہوں نے شاہد خاقان عباسی نے اس کی تردید بھی کی ہے کہ ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے، نہ ہم جماعت چھوڑ کر کہیں جا رہے ہیں. لیکن اس طرح کی خبریں جو ہے گردش کر رہی ہیں. نہیں، یہ اس میں یہ سمجھ لیں کہ پہلے ایک بات تو یہ سمجھیں کہ دو سوال ہیں. نون لیگ میں اختلافات ہیں اور دوسرا نئی جماعت. پہلے جو نون لیگ میں اختلاف ہے وہ اختلاف نہیں، وہ اختلاف رائے ہے. اس کو آپ اختلاف رائے کہیں، اور یہ آج سے نہیں ہے، یہ کوئی 2018 کے الیکشن کا ہے. اور بلکہ یہ اس وقت کا ہے کہ جب سے مطلب یہ اقامہ والا کیس شروع ہوا تھا، اور اس میں جو نثار اور شہباز شریف میں چند لوگوں کی رائے یہ تھی کہ ہمیں سپریم کورٹ نہیں جانا چاہیے اس کو. یہ اس وقت سے ایک اختلاف رائے تھا، ایک بیانیے کا اختلاف تھا، ایک نظریہ تھا، ایک رائے تھی. اور الیکشن پہ پھر ایک رائے آئی. پھر اسی طرح الیکشن کے بعد نواز شریف صاحب کے نائل ہونے کے بعد یہ اختلاف موجود تھا. تو یہ اختلاف ہے، کوئی آج نئی بات نہیں ہے. اس کو اختلاف رائے سے تعبیر کریں. اس اختلاف اتنا اختلاف نہیں ہے کہ پورا کوئی ایک دھڑا کھڑا ہو جائے یا کوئی ایسا اختلاف ہو جائے کہ پوری ایک جماعت کھڑی ہو جائے. اس کو میں نہیں کہتا کہ ایسا کوئی اختلاف ہے کہ جس سے جماعت ٹوٹنے کا کوئی خدشہ ہو. اس کو ہمیں پھر آپ کو اختلاف رائے ہے. جیسے ابھی حالیہ پنجاب میں جو اعتماد کا ووٹ پہ اختلاف رائے تھا، نواز شریف صاحب اور مریم نواز کا موقف یہ تھا کہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ
लेने दें और इनको असम्बलियां तोड़ने दें, जबकि शहबाज शरीफ और इनका दूसरे ग्रुप का ये राय थी कि नहीं, इनको एतमाद के वोट में नाकाम करेंगे और इनको असम्बलियां नहीं तोड़ने देंगे। तो जाहिर सी बात है वो एक दोनों मुख्तलिफ राय रखते थे, फिर जाहिर सी बात उसमें नवाज शरीफ के जो मौकफ था वो उसको ज्यादा पजीराई मिली। तो ये इख्तिलाफ एक चला आ रहा है, इसको ऐसा नहीं कहेंगे कि ये कोई जमात के अलग होने का अच्छा, या किसी मुस्लिम हिस्से लीग को अलग काफ की होने का अगर बात सबब की बनेगा। जाए, तो दूसरा जी सवाल है कि नई जमात, ये समझ लें कि ये जमात नहीं है, ये एक थिंक टैंक टाइप एक इदारा है जिसको शायद इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल हो। इसको समझ ले रूए अभी तक तो मुस्तफा नवाज खोखर हैं जो अभी हाल ही में सेनेट से मुस्तफी हुए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उन्होंने छोड़ी। तो ये कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी शख्सियत पे या जिनके किरदार पे या जिन पे कोई बड़ा इल्जाम नहीं है वो सामने आना चाह रहे हैं, और वो कोई मुल्की माशी हवाले से इस हवाले से कुछ अपनी आरा और तजावीज देना चाह रहे हैं और मुल्क को माशी बुरान से निकालने के हवाले से वो कोई एक लाए अमल देना चाह रहे हैं। और अगर वो कोई अच्छा लाए अमल दे सके तो हो सकता है कि सारी सियासी जमातें उस पर मुत्तफिक हो जाएं। ठीक, बड़ी अच्छी तजवीज़ा, देखते हैं कि इस पर क्या होता है। अच्छा, ये बताएं कि क्या वाकई मुस्लिम लीग काफ जो है वो पीटीआई में जम होने जा रही है? पिछले हफ्ते आपने देखा कि चौधरी परवेज लाई जो पंजाब के सदर थे, उनको चौधरी शुजात साहब ने जो है पार्टी से निकाल दिया। आज मोनस लाई को मरकजी ओहदे से भी हटा दिया गया है चौधरी शुजात साहब ने। तो क्या वाकई ये जो है पीटीआई में जा रहे हैं, और पीटीआई में क्या इनको कुछ ज्ञान कर सकेंगे वहाँ जाकर? ये अजीब है, देखे ना कि आसफ साहब, एक सूबाई सदर कैसे पार्टी को दूसरी पार्टी में जम कर सकता है? ये इख्तियार ही नहीं होता उसके पास। सही है। मरकजी सदर और मरकजी सेक्रेटरी जनरल, और उनके बाद जाहिर सी बात है उनकी आमला है, उसके शुरा है, एक लंबा प्रोसेस होता है, हर पार्टी का ये होता है। और किसी भी पार्टी को मेरे ख्याल में उसको ये इख्तियार नहीं होता उसका कोई सूबाई सदर या सूबाई सेक्रेटरी जनरल या पूरी सूबे की जमात जी। वो पूरी पार्टी को उधर जम करे। उनके आइन में ऐसा कोई इख्तियार नहीं है, किसी पार्टी के आइन में भी। हाँ, वो अपना एक धड़ा लेके जा सकते हैं इसमें पीटीआई में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको इसकी मिसाल दूंगा कि आपने देखा होगा कि दो तीन साल पहले जमीयत उलमा इस्लाम से एक धड़ा अलग हुआ था मौलाना शेरानी साहब का और उन दूसरे लोगों का, तो वो उन्होंने पीटीआई से इताद भी किया और बड़ा कुछ किया, लेकिन आज उस धड़े को कोई जानता भी नहीं है। बल्कि हाफिज हुसैन अहमद उस धड़े के साथ गए थे, वो वापस जेयूआई में आ गए हैं। तो ये इसकी हैसियत उसी तरह की होगी जिस तरह वो शेरानी ग्रुप की हुई थी जो थे। हाँ, इसमें खबर की बात क्या है? खबर की बात यह है कि चौधरी परवेज लाई ने कोई शर्त रखी है इमरान खान से कि चौधरी मोनस लाई को वस्ती पंजाब पीटीआई की सदारत दी जाए, और जो उनकी जो सीटें हैं जहां उनके मतलब मुज़ाकरात चल रहे हैं कि जहां वो पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन जो उनके उम्मीदवार लड़ेंगे वो कंफर्म किए जाएं, तो वो फिर ऐसा कोई इकदाम करेंगे। और इस इकदाम का मतलब ये होगा कि वो जो उनके साथ एमपीए थे या जो उनका धड़ा है परवेज लाई साहब का, वो फिर पीटीआई में शामिल हो जाएगा या जम हो जाएगा, जो भी उसका नाम दिया जाए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब इतनी आसानी से कोई मोनस इलाई को वस्ती पंजाब की सदारत दे दें। अच्छा, मुल्की मैशत की बात करें तो दिन ब दिन आप देख लें कि मुल्क की जो हालत है वो ख़राब होती जा रही है। आटा मिल नहीं रहा, पूरे मुल्क में जो है एक बुरान की सी कैफियत है, और बाहर से कोई पैसा भी नहीं आ रहा, डिफ़ॉल्ट की तरफ मुल्क जा रहा है। तो कैसे ये सारा मामला कंट्रोल होगा? और दूसरी तरफ जो है जो लीडरान है वो इलेक्शन खेल रहे हैं। मसला यही है कि जाहिर सी बात है ये बड़ा मुश्किल सूरत हाल है इस वक्त मुल्क को, हमारे जो मुल्क को। ये शहबाज शरीफ जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उन्होंने भी कहा कि जिस मुल्क की माशी सूरत हाल से इस वक्त हम गुजर रहे हैं ऐसा कभी सोचा भी नहीं था और हमने देखा भी नहीं था कि ऐसा हो सकता है। ज़र मुबादला के जो ज़खायर हैं वो $4 अरब तक पहुंच गए गिर गिर के। और सऊदी अरब ने भी एक नई जो हमारा दोस्त मुल्क था जिसने हमेशा मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया था, और अभी हाल ही में उसने जो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने वहां दौरा किया, मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की, तो उन्होंने कहा था कि हम $10 अरब तक अपनी तजारत को बढ़ाने पे इसको मैं करूंगा इकदाम, और मजीद कोई जो यहाँ उन्होंने जो पैसे रखे हुए थे हमारे स्टेट बैंक में उसको $3 अरब से बढ़ा के $5 अरब तक करूंगा। लेकिन कल सऊदी वजीर
جو خزانہ ہے ان کا میرے خیال میں یہ بیان تھا آج ہی کہیں میں نے دیکھا تھا کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم دوست ممالک کا تعاون اب غیر مشروط نہیں کریں گے، انہیں اصلاحات کرنا ہوں گی، معاشی اصلاحات، اور یہی آئی ایم ایف بھی کہہ رہا ہے، یہی ورلڈ بینک بھی کہہ رہا ہے، اور یہی اب سعودی عرب بھی کہہ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو خاص کر کے وہ سارے جو آئی ایم ایف کے، ورلڈ بینک کے ہمارے جو ٹیکس نظام پہ یا ہمارے مختلف جو معاشی نظام کے حوالے سے سوالات ہیں یا اعتراضات ہیں، تقریباً اسی طرح کے اعتراضات سوالات اب سعودی عرب نے بھی کرنا شروع کر دیے، اگرچہ یہ دبئی نے وہاں کچھ جو اپنے جو ڈپازٹ جو رقم رکھی ہوئی تھی اس کی مدت بڑھا دی ہے، اور کچھ انہوں نے اضافی رقم دینے کا بھی اعلان کیا ہے، لیکن دوست ممالک کی طرف سے، سعودی عرب کی طرف سے ایسا اعلان یہ بہت لمحہ فکریہ ہے، اور ہمیں کچھ دیکھنا ہوگا کہ اس کو کیسے نکلنا۔ اگرچہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو امید سے ہیں کہ جو جنیوا کانفرنس میں جو اعلانات ہوئے تھے وہ اس میں سے رقم کچھ اگلے مہینے آنا شروع ہو جائے گی، اور تو امید اگر کچھ رقم آ جاتی ہے تو پھر تو بڑی امید ہے کہ ہم یہ جو کم از کم زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں کم از کم یہ اوپر لے جانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور اگر اس سے بھی نیچے گئے تو پھر ملک کو تو اللہ معاشی رحم کرے جی، طور پر تو اللہ اللہ تعالیٰ۔ حافظ ہے۔ البتہ یہ جو الیکشن کی بات ہے، اگر ایسے حالات میں الیکشن کی بات ہے تو وہ پھر جو مجھے لگتا ہے جی، دیکھیں اس میں سیدھی سی بات ہے کہ خان صاحب غلطی تو کر چکے، وہ قومی اسمبلی سے بھی گئے، 2 صوبائی اسمبلیوں سے بھی گئے، تو جو ملک کی معاشی صورتحال ہے اس پہ میرے خیال میں کوئی معاشی ایمرجنسی لگتی ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے یہ الیکشن یا تو اپنے وقت مقررہ اکتوبر میں ہوں گے یا اس سے بھی آگے جائیں گے۔ بہت شکریہ عمر فاروق صاحب، آپ نے اپنا ٹائم دیا۔ ناظرین ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے اور لائک اور شیئر بھی کرتے رہیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے کو پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ناظرین ہم ایک دوسرے سے جڑے رہیں، یہی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے۔